बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अज़ीज़ तालिबात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम इल्म बदी लेक्चर नंबर 10 के साथ हाज़िर हुए हैं। आज हम जानेंगे सनत तजनीस के बारे में। सनत तजनीस किसे कहते हैं और उसकी कितनी सूरतें हैं। चंद एक अहम सूरतें जो आम तौर पर शेरों में इस्तेमाल होती हैं, उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। लिहाजा हम शुरू करते हैं। सनत तजनीस। तजनीस का लफ्ज़ जिन्स से है, जिसके मानी हैं किस्म, जमात, नौ। इस्तिलाह में जब किसी इबारत या शेर में दो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल हों जो नौइयत, तलफ़्फ़ुज़ या तर्ज़ तहरीर के एतबार से एक दूसरे के मुशाबे हों लेकिन मानी के एतबार से मुख्तलिफ हों, तो उसे सनत तजनीस कहा जाता है। अल्फाज के एतबार से एक जैसे हों, शक्ल सूरत उनकी एक हो, लेकिन मानी के एतबार से मुख्तलिफ हों, तो उसे सनत तजनीस कहा जाता है। बाज़ दफ़ा यूँ भी होता है कि दो अल्फाज तर्ज़ तहरीर में यकसा होते हैं लेकिन उनके मानी मुख्तलिफ होते हैं, या बाज़ दफ़ा नौइयत के एतबार से मुख्तलिफ होते हैं, एक इस्म और एक फ़ेल या उसके बरअक्स होता है। अब इसकी मुख्तलिफ सूरतें आपके सामने। सनत तजनीस, तजनीस ताम, तजनीस ताम मुस्तफ़ा, तजनीस ज़ायद व नाक़िस, तजनीस मुरक्कब, तजनीस लाहिक और तजनीस इस्मो फ़ेल। ये मशहूर तजनीस की सूरतें हैं जिसके अंदर जो है शुअरा अपनी शायरी में मुख्तलिफ अंदाज से इस्तेमाल करते हैं। आप उसकी मिसालें देखेंगे, आपको बात समझ आएगी। पहली मिसाल आप देखें। सब सहेंगे हम अगर लाख बुराई होगी, सब सहेंगे हम अगर लाख बुराई होगी, पर कहीं आँख लड़ाई तो लड़ाई होगी। अब इस शेर में देखें कि आँख लड़ाना और लड़ाई, यानी कि लड़ाई अब लिखने में दोनों एक जैसे हैं लेकिन दोनों के मानी मुख्तलिफ हैं, तो इसे सनत तजनीस कहा जाता है। अगली आप मिसाल देखें। तुम्हारे दस्ते नाज़ों के लिए भेजी थी एक पहुँची, तुम्हारे दस्ते नाज़ों के लिए भेजी थी एक पहुँची, खबर पहुँची तो ये पहुँची कि वो पहुँची नहीं पहुँची। अब इस शेर के अंदर देखें, पहुँची का लफ्ज़ बार बार इस्तेमाल हुआ है और मुख्तलिफ उसके मानी हैं, तो इसे सनत तजनीस कहा जाता है। एक और मिसाल देखें। क्या किया खिज़र ने, क्या किया खिज़र ने सिकंदर से, अब किसे रहनुमा करे कोई। अब इसके अंदर देखें क्या क्या दो लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहे हैं, और पहला क्या जो है वो सवालिया है और दूसरा जो है क्या करने के मानी में है, तो यानी फ़ेल है। तब इसके अंदर देखें एक इस्तिफ़हाम है और दूसरा फ़ेल है, तो इसे हम सनत तजनीस कहते हैं। अब आप उसकी जो है वो आगे सूरतें देखें, आपको बात मज़ीद जो है वो समझ आ जाएगी। तजनीस ताम मुस्तफ़ा, कलाम में दो ऐसे अल्फाज लाना जिनमें एक इस्म हो और एक फ़ेल हो, या एक फ़ेल हो और एक हर्फ हो, उसे तजनीस ताम मुस्तफ़ा कहते हैं। मिसाल देखें। खैबर में क्या गुज़र गई रूहुल अमीन पर, खैबर में क्या गुज़र गई रूहुल अमीन पर, काटे हैं किसकी तेग दो पैकर ने तीन पर। अब इसके देखें, पहले लफ्ज़ रूहुल अमीन पर, अब यहाँ पर हर्फ है और तीन पर। अब इसके अंदर देखें एक इस्म इस्तेमाल हो रहा है, तो यानी कि एक इस्म है और एक हर्फ के माने में इस्तेमाल हो रहा है। अगले आप मिसाल देखें। कहा दिल ने मेरे देखी जो वो मांग, कहा दिल ने मेरे देखी जो वो मांग, कि है ये रात आधी कुछ दुआ मांग। अब पहला जो है वो मांग इस्म के मानी में है और दूसरा फ़ेल के मानी में है, तो इसे हम कहते हैं सनत तजनीस ताम मुस्तफ़ा। अगले मिसाल देखें। अब परेशान क्यों हो अपने घाव पर, अब परेशान क्यों हो अपने घाव पर, मैंने समझाया था मत फैलाओ पर। अब इसके अंदर देखें घाव पर,
پہلا پر جو ہے وہ حرف کے معنی میں ہے، اور دوسرا پر جو ہے آخر میں پھیلاؤ پر، یہ کس کے معنی میں ہے؟ اسم کے معنی میں۔ اب اس کے ایک اور مثال ہے کہ ایک اسم اور ایک فعل ہو۔ قفس کے سوختہ جانوں پہ جانے کیا گزری، قفس کے سوختہ جانوں پہ جانے کیا گزری، کبھی جو شہر فغاں تھا وہاں صدا ہی نہیں۔ اب اس کے اندر دیکھیں، ایک اسم ہے سوختہ جانوں اور دوسرا جانے فعل ہے، تو اسے ہم صنعت تجنیس کہتے ہیں۔ ایک اور مثال دیکھیں صنعت تجنیس زائد و ناقص کی۔ تجنیس زائد و ناقص یہ ہوتا ہے کہ ہم بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ لفظ ایک جیسے ہوتے ہیں، ہم ان کے اندر کوئی ایک لفظ بڑھا دیتے ہیں، کم کر دیتے ہیں، زائد زیادہ کر دینا، ناقص کم کر دینا۔ ابھی شعر کے اندر دیکھیں، دل میں اترے تیرے احساس جواں تک پہنچے، دل میں اترے تیرے احساس جواں تک پہنچے، ہم نگاہوں کے توسط سے کہاں تک پہنچے۔ اب اس شعر کے اندر پہلے مصرے میں دیکھیں، اترے اور تیرے یعنی ایک لفظ کم کر دیا، تو اسے ہم صنعت ناقص کہتے ہیں۔ اگلی مثال آپ دیکھیں، فریاد یہ کس نے کی ہے فریاد، آفاق کا دل دہل رہا ہے۔ اب اس کے اندر دیکھیں، فریاد وہ اسم ہے اور دوسرا جو ہے یہ کس نے کیا فریاد، وہ فعل کے معنی میں ہے۔ تجریس مرکب دیکھیں، تجریس مرکب کیا ہوتی ہے، یعنی کہ دو لفظ ہم اکٹھے کر دیتے ہیں، ایک جگہ پہ ہم وہ لفظ استعمال کر رہے ہوتے ہیں اسم، دوسری جگہ پہ ہم دو لفظوں کو مرکب کر کے جو ہے وہی لفظ جو ہم وہاں پر اکٹھا کر دیتے ہیں، بنا دیتے ہیں۔ آپ اس کی مثال دیکھیں، قاتل نے نہ لگایا میرے زخم پہ مرہم، قاتل نے نہ لگایا میرے زخم پہ مرہم، حسرت یہ رہی جی کی جی کہ گئے مرہم، یعنی پہلا ہے مرہم، وہ پٹی کے معنی میں زخم پر جو ہے جو طبی امداد دی جاتی ہے، مرہم لگانا۔ اب دوسرے کیا ہے، اب لکھنے میں ایک جیسے ہیں لیکن ان کے معنی کیا ہے، مرہم، یعنی کہ جی کے گئے مرہم، تو اب لکھنے میں دونوں ایک جیسے ہیں، تو اسے ہم کیا کہتے ہیں، صنعت تجنیس مرکب۔ اگلا شعر دیکھیں، کارواں دل سے ہوا صبر و تحمل کارواں، کارواں دل سے ہوا صبر و تحمل کارواں، کہنے آیا ہوں میں اپنے درد و غم کی داستان۔ اب اس شعر کے اندر دیکھیں، پہلا کارواں قافلہ کے معنی میں ہے، اور دوسرا جو ہے آخری جو پہلے شعر کا بسرے کا جو آخری لفظ ہے کارواں، یعنی کہ وہ کیا ہو گیا، تحمل کا رواں، یعنی کہ وہ چلا گیا۔ تو اب لکھنے میں دونوں ایک جیسے ہیں لیکن ان کے معنی مختلف ہیں۔ تجریس لاحق، تجریس لاحق کسے کہتے ہیں، تجریس لاحق کہتے ہیں کہ جب الفاظ متجانس میں ایک حرف کا اختلاف ہو اسے تجریس لاحق کہتے ہیں۔ یعنی کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ کوئی ایک لفظ شروع میں لگا دیتے ہیں یا ایک لفظ ہم بعد میں لگا دیتے ہیں، درمیان کے اندر لگا دیتے ہیں، کوئی لفظ اس کے ساتھ ملا دیتے ہیں، اسے تجریس لاحق کہتے ہیں۔ اس کی مثال دیکھیں، یہ مورت کیسی ہوتی ہے تیری صورت جیسی ہوتی ہے، یہ مورت کیسی ہوتی ہے تیری صورت جیسی ہوتی ہے۔ اب اس کے اندر دیکھیں، مورت اور صورت، اب ایک لفظ جو ہے وہ تبدیل کر دیا، تو اسے ہم کیا کہتے ہیں، صنعت لاحق۔ چمک بخشی مجھے آواز تجھ کو، چمک بخشی مجھے آواز تجھ کو، دیا ہے سوز مجھ کو ساز تجھ کو۔ اب اس کے اندر دیکھیں، ایک لفظ جو ہے وہ تبدیل کیا ہوا ہے، سوز اور ساز، یعنی درمیان کے اندر ایک لفظ اس کو تبدیل کر دیا گیا۔ اگلی مثال دیکھیں، عشق کے مضراب سے نغمہ تار حیات، عشق کے مضراب سے نغمہ تار حیات، عشق سے نور حیات، عشق سے نار حیات۔ اب اس کے اندر دیکھیں، تار اور نور اور نار، یعنی ایک لفظ جو ہے وہ تبدیل کر دیا گیا ہے، یا تار کر لیں یا نور اور نار کر لیں، ایک لفظ جو ہے اس کے اندر جو ہے رد و بدل کر کے جو ہے اس کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ آخری شعر دیکھیں، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ اب اس کے اندر دیکھیں،
نوری اور ناری ایک لفظ درمیان کے اندر اس کو جو ہے وہ تبدیل کر دیا گیا، اسے صنعت لاحق کہتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ہماری معلومات اچھی لگی ہوں گی۔ آپ ہمارے چینل معلم اردو کو یاد رکھیں، سبسکرائب، لائک اور شیئر کریں تاکہ ہر آنے والی بہترین ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، خود بھی مستفید اور دوسروں کو بھی شیئر کریں۔ اللہ